بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين اما بعد محترم معزز ساتھیوں آج ہمارا نواں روزہ ہے اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہمارے ان تمام روزوں کو قبول فرمائے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ابھی ہم کل ہی روزہ شروع کیے تھے دیکھتے دیکھتے 9 دن پورے ہو چکے ہیں صرف 2 عشرے باقی رہ گئے ہیں اب کون خوش قسمت ہے جس کے روزوں کو اللہ نے قبول کیا جس کی تراویحوں کو اللہ نے قبول کیا اور اس کی مغفرت ہو گئی اور کون ایسا ہے جس کے منہ پر اس کے روزے اس کی تراویحیں مار دی جاتی ہیں اس کے کسی بھی اخلاص کی کمی کی وجہ سے یا توحید کی کمی کی وجہ سے یا اتباع سنت کی کمی کی وجہ سے ارکان واجبات وغیرہ صحیح ادا نہ کرنے سے تو ہمیں ڈرنا چاہیے اور اپنے اعمال کو اللہ کی بارگاہ میں قبولیت کے درجے تک پہنچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنا چاہیے آخرت کے دن پر ایمان کے سلسلے وار دروس میں آج 9ویں دن ہم پل صراط پر پہنچ رہے ہیں واللہ میرے بھائیوں پل صراط بہت ہی خوفناک اس قدر خوفناک اور پریشان کن جگہ ہے ہم انسان تو کیا انبیاء کرام اور تمام انبیاء کے سردار ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک بھی اللہم سلم سلم کر کے وہاں اس جگہ پر بھی دعائیں کرتے رہتے ہیں تو غور کیجئے جس پل صراط سے گھبرا کر پریشان ہو کر خود ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم دعا کر رہے ہیں ہمیں اس پر تیزی سے گزرنے کے لیے اس دنیا میں کتنی جد و جہد کرنی چاہیے کتنے نیک اعمال میں سبقت کرنا چاہیے اور ہمارا حال کیا ہے کہ ہم اپنی غفلتوں سے باز آنا نہیں چاہتے اللہ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے جن غلطیوں کے ہم خوگر بنے ہوئے ہیں جو غلطیاں ہم پہلے سے کرتے آ رہے ہیں اس کے بارے میں بھی ایک بہانہ یہ بنا لیا کہ عادت ہے چھوٹتی نہیں برسوں سے کر رہے ہیں اتنی جلدی کہاں سے جائے گی اس طرح کے بہانے بنا کر اور انہی برائیوں میں پھنسے رہتے ہیں لیکن اللہ کا خوف کھا کے اس پل صراط کے بارے میں بھی کم سے کم کچھ سوچنے کی کوشش کرتے ہیں آئیے اسی پل صراط کے بارے میں آج ہم درس شروع کرتے ہیں عام طور پر اردو زبان میں ہم لوگ پل صراط ہی کہا کرتے ہیں حدیثوں میں 2 لفظ ہمیں اس کے بارے میں ملتے ہیں ایک ہے صراط اور ایک ہے جسر اسلامی عقیدے کے مطابق صراط یا جسر دونوں کو ملا کر پل صراط یہ وہ چیز ہے جو جہنم کے اوپر رکھا ہوا ہے اور لوگ اسے پار کر کے آگے جنت میں پہنچیں گے اسلامی عقیدے کے مطابق صراط پل صراط جسر کس کو کہتے ہیں وہ پل اللہ نے کہاں اس کو رکھا جہنم کے اوپر جہنم کے اوپر اس کو رکھا اور اسے پار کر کے جنت میں جانا ہے اب دنیا میں یہ نہ سوچ لے کہ کوئی رسی پر چل کر کرتب دکھانے والے سرکس دکھانے والے شاید بڑی تیزی سے گزر جائے یا کوئی ایکسرسائز یا کوئی اور فٹنس والے کام کر لیں گے اور اس پر تیزی سے گزر جانے کی کوئی پریکٹس کر لیں گے اللہ کی قسم یہ سب دھوکے ہیں وہاں کون کیسا گزرے گا ابھی ہم انشاءاللہ ان کو سنیں گے لیکن گزارش یہی ہے آپ سے کہ توجہ سے بات کو سننے کی کوشش کریں
پل صراط کا عقیدہ چونکہ اسلامی عقیدہ ہے، قرآن و سنت سے ثابت ہے اور اس پر اجماع امت ہے۔ قرآن کریم کی دلیل میں سورہ مریم کی آیت نمبر 71 مفسرین اکرام بیان کرتے ہیں کہ اس کا مطلب پل صراط ہی ہے۔ کون سی آیت؟ وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، تم میں سے ہر ایک کو اس پر سے گزرنا ہے اور یہ تمہارے رب کا حتمی فیصلہ، اٹل فیصلہ ہے۔ تو سلف صالحین کی ایک جماعت نے اس آیت کی تفسیر میں فرمایا کہ اس سے مراد پل صراط سے گزرنا ہے، ایک اور جماعت نے کہا کہ اس سے مراد جہنم میں جانا ہے، لیکن بالآخر جو توحید والے ہوں گے وہ گزر کے جہنم سے بھی آگے پھر جنت میں بعد میں آ جائیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ میں بہت زیادہ اس کے دلائل ہیں۔ صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر جہنم کے اوپر پل رکھ دیا جائے گا اور شفاعت شروع ہو جائے گی اور لوگ کہیں گے اللہم سلم سلم، یا اللہ اس پل صراط پر سے ہمیں سلامتی کے ساتھ پار لگا دینا، اے اللہ اس پل صراط پر سے ہمیں سلامتی سے پار لگا دینا۔ پل اس کی شکل کیا ہوگی؟ اللہ اکبر، اس کو پڑھیے میرے بھائیوں، میں اسی لیے بار بار کہتا ہوں قرآن مجید کو ترجمے سے پڑھنے کی عادت ڈالیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو جو اپنی زبانوں میں، بہت ساری زبانوں میں ترجمہ ہو کے آ گئی ہیں، ان کو پڑھنے کی عادت ڈال لیجئے۔ اس سے بڑا علم آئے گا، ایمان بڑھے گا، آخرت کی فکر پیدا ہوگی، آخرت کے مراحل سے متعلق بہت کچھ معلومات ملیں گی، تو بندہ اس کے لیے صحیح تیاری کر سکے گا۔ اس پل کی کیا شکل ہوگی؟ اس پل کی شکل کئی احادیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ان میں سے ایک حدیث حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ وہ پل کیسا ہوگا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ پل اس میں پھسلن ہے۔ سمجھ رہے ہیں پھسلن؟ کیا آپ سیدھے چل سکتے ہیں؟ پھسلتے رہیں گے، اور اس میں کانٹے ہیں، اور اس میں آنکڑے ہیں۔ آنکڑے سمجھ رہے ہیں؟ کسی چیز کو نکالنے کے لیے اس طرح کے استعمال کرتے ہیں نا۔ تو حدیث میں صراط کے ساتھ آتا ہے کہ اس پل کے دونوں طرف آنکڑے ہیں جو لوگوں کو پکڑ کے نیچے گرانے کی کوشش کرتے رہیں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہاں جو اس کے کانٹے ہیں وہ نجد میں سعدان نامی ایک جو کانٹے کا درخت ہے کسی قدر اس طرح ہوتے ہیں، اس سے ملتے جلتے، اور شاید پنجابی زبان میں پکھڑا یا پکھڑا کہا جاتا ہے، پکھڑا۔ اور اس اردو لفظ کو ہم تلاش کرنے کی کافی کوشش کیے تو سب پنجابی ڈکشنریاں ہی کھول رہی تھیں۔ جی ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں مجھے یہ بات معلوم ہوئی ہے کہ پل صراط بال سے زیادہ باریک اور تلوار سے زیادہ تیز ہے۔ یہ صحیح بخاری کی روایت میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کا بیان ہے۔ اب ذرا غور کیجئے آپ لوگ کہ ہم لوگ کیسے گزر پائیں گے اس پر سے، تلوار سے زیادہ تیز، بال سے زیادہ باریک، پھر اس میں پھسلن، پھر کانٹے بھی ہوں، آنکڑے بھی ہوں جو پکڑ پکڑ کر گرانا چاہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی مرفوع حدیث میں ہے جہنم میں ٹیڑے کانٹوں والے درخت ہوں گے جیسے کہ پکڑے کے کانٹے ہوتے ہیں، کیا تم نے دیکھا اس کو؟ صحابہ نے کہا ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ نے فرمایا
وہاں جو کانٹے جو آنکڑے گرانے والے ہوں گے اس کی شکل کے تقریباً ہوں گے. البتہ اللہ تعالی کے علاوہ کسی کو نہیں پتا یہ کتنا بڑا ہوگا. کون سا؟ وہ جو آنکڑا یا وہ کانٹا جو پکڑ پکڑ کے لوگوں کو گرائے گا. اور لوگوں کو ان کے اعمال کے لحاظ سے وہ اچک لے گا. یہ بڑی عجیب کیفیت. اللہ اکبر. میزان کے بارے میں بھی کچھ باتیں آپ لوگوں نے سنی تھیں, اب یہاں پر بھی دیکھیے, آگے غور کیجئے. اسے کانٹے ہوں گے, آنکڑے ہوں گے, لیکن اب وہ ہر ایک کو نہیں گرائے گا. جس کا جیسا ایمان اور جس کے جیسے اعمال ہیں اسی کے مطابق ان کو وہ پکڑ کے گرانے کی کوشش کرتے رہیں گے. اب لوگوں میں سے تو کچھ وہ ہوں گے جو برباد ہونے والے ہوں گے. اللہ اکبر. اللہ ان میں سے ہم کو نہ بنائے. پکڑ کے گرا دیں گے, نیچے جہنم میں گر جائیں گے وہ لوگ, آگے پاری نہیں ہو سکیں گے. اور کچھ اپنے عمل کی وجہ سے پار ہونا چاہیں گے, تھوڑا چلیں گے کہ رکیں گے, پھر چلیں گے کہ رکیں گے, کبھی ادھر گرتے گرتے پھر بچیں گے. یہ بھی ان کے اپنے اعمال کے مطابق ہوگا. کچھ ایسے ہوں گے جو بہت زیادہ زخمی ہو چکے ہوں گے, اور کچھ ایسے ہوں گے جن کو ان کا بدلہ مل چکا ہوگا. اس طرح کی مختلف کیفیات لوگوں کی ہوگی. لوگوں کا پل صراط پر سے گزرنا کیسا ہوگا؟ ابھی جو کچھ کیفیت آپ نے سنی وہ پل کی شکل, اس کے بارے میں. اب آئیے لوگ کیسے گزریں گے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, پل صراط کو جہنم کے اوپر رکھا جائے گا. پل صراط کو کہاں رکھا جائے گا؟ جہنم کے اوپر رکھا جائے گا, اور اسی کا نام جسر ہے. پل, یہ وہی پل ہے جو جنت اور جہنم کے درمیان ہوگا. لوگ اپنے اپنے اعمال کے اعتبار سے اس سے پار ہوں گے. کوئی, غور سے سنیے ذرا, کوئی آنکھ جھپکنے کی طرح سے گزر جائے گا. اللہ اکبر. اللہ ان خوش نصیبوں میں سے بنائے ہم لوگوں کو بھی, ویسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کوئی ایسا ہوگا جو بجلی کی تیزی کی طرح سے گزر جائے گا, کوئی تیز ہوا کی طرح سے گزر جائے گا, اور کوئی تیز گھوڑے کی طرح سے گزر جائے گا, اور کوئی اونٹ سوار کی طرح سے گزرے گا, اور کوئی بھاگتا ہوا نکل جائے گا, اور کوئی پیدل ہی ہوگا, اور کوئی گھسٹتا ہوا اپنے آپ کو پار کرنے کی کوشش کرے گا, اور کوئی ایسے بھی ہوں گے کہ جہنم انہیں اچک لے گی اور وہ جہنم میں گر جائیں گے. پل پر ٹیڑھے ترچھے آنکڑے لگے ہوں گے جو لوگوں کو ان کے اعمال کے اعتبار سے پکڑیں گے. جو پل صراط پار کر گیا وہ, جو پل صراط پار کر گیا وہ کہاں گیا؟ جنت میں گیا. لیکن جنت میں جانے سے پہلے پار کرنے کے لیے کتنی ساری شکلیں حدیثوں میں بیان ہوئی ہیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کی یہ گفتگو صحیح احادیث سے ثابت ہے. اس سلسلے میں کئی ساری حدیثیں آئی ہوئی ہیں. اب آپ تھوڑا سا ذہن میں رکھنے کی کوشش کریں بات کو, میں دوبارہ دہراتا ہوں تاکہ شروع کے کچھ لوگوں میں سے تو ہم بن جائیں, آخر والوں میں سے نہ بنیں. پار کرنے والے لوگوں کی کئی قسمیں بتائی گئی نا. کچھ لوگ ہوں گے جو پلک جھپکتے میں گزر جائیں گے, کچھ لوگ ہوں گے جو بجلی کی طرح سے گزر جائیں گے, کچھ لوگ ہوں گے جو تیز ہوا کی طرح سے, اور کچھ لوگ ہوں گے جو تیز گھوڑے کی طرح, اور کچھ لوگ ہوں گے جو تیز اونٹ کی طرح سے, اور کچھ لوگ ہوں گے جو بھاگتے ہوئے, اور کچھ لوگ پیدل, اور کچھ گھسٹتے ہوئے, اور کچھ کہ وہ آگے بڑھ ہی نہیں پائیں گے, جہنم ان کو اچک لے گی.
تو اتنی ساری قسمیں جو بتائی گئی ہیں ان میں سے پہلی قسم والوں میں سے بننے کی ہم کوشش کریں. اور اس کے بننے کے لیے کیا کرنا پڑے گا ہم کو؟ وہاں جا کر سوچیں گے یا یہاں سوچیں گے؟ ہاں بھائیوں, آپ کے کھاتے پیتے آرام سے اپنے کاموں کے رہتے ہوئے اچانک پتہ چل جائے کہ سیلاب آ رہا ہے, ہواؤں سے کسی قدر شاید آپ کو معلوم ہوا ہوگا, اندازہ ہوا ہوگا, پھر بھی اتنی آپ نے ٹینشن میں کچھ نہیں لی, لیکن اچانک موسمیات نے اعلان کر دیا کہ اب یہ سیلاب کا رخ آپ کی بستی کی طرف ہے اور فلاں ندی جو آپ کے گاؤں کے قریب سے گزر رہی ہے وہ اس کا پانی اپنی حد سے پار ہو چکا ہے. اب وہاں سے نقل مکانی کے لیے, منتقل ہونے کے لیے آپ کو تیاریاں کرنا ہے. ایسا اچانک اعلان کر دیا جائے, آپ اس وقت کیا کریں گے؟ میرے بھائیوں, تیاری کریں. آخرت کی تیاری کے لیے سب سے پہلی چیز علم ہے. علم جس قدر اچھا آپ حاصل کریں گے اسی قدر عمل اچھا اختیار کر سکتے ہیں. اللہ سب کو نیک توفیق عطا فرمائے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مروی لمبی حدیث میں ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس پل پر سے اہل ایمان گزریں گے آگ جھپکنے کی طرح, بجلی کی طرح, براق کی طرح, ہوا کی طرح, پرندے کی طرح, تیز گھوڑے اور اونٹ کی طرح. کچھ لوگ بالکل بچ جائیں گے, کچھ لوگ زخمی ہو کر چھوٹ جائیں گے, اور کچھ لوگوں کو جہنم میں جکڑ لیا جائے گا. یہ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی حدیث جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم نہیں ہے. تو آپ ان حدیثوں سے سب اندازہ کریں, اس پل صراط پر سے گزرنے کے جو مراحل ہیں وہ سب انسانوں کے لیے یکساں اور برابر نہیں ہیں. وہاں پر بھی اپنے اپنے ایمان کے مطابق, اپنے اپنے اعمال کے مطابق کوئی تیز کوئی آہستہ سے گزرے گا. ایسے میں سب سے پہلا خوش نصیب انسان کون ہوگا جو اسے پار کر جائے گا؟ کون جواب دیں گے اس کا؟ جی, سب سے پہلے پل صراط پر سے گزرنے والے کون ہوں گے؟ ہمارے نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے. ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے بھائیوں, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں بہت بڑا اعزاز ہے, یہ آپ کے لیے بہت بڑی فضیلت کی بات ہے, لیکن میں گنہگار انسان اس بات کو سن کر بھی ایک تکلیف محسوس کروں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسی بزرگ ہستی اس پر سے گزرے بغیر نہیں چھوٹی, تو میرا اور آپ کا کیا حال ہوگا؟ میرا اور آپ کا کیا حال ہوگا؟ اس لیے میرے بھائیوں, ابھی سے تیاری کر لیں, ابھی سے تیاری کر لیں. تیاری کرنے کے لیے یہ مہلت جو ملی ہوئی ہے, ابھی افطار سے کچھ پہلے ایک بھائی سے ملاقات ہوئی, اللہ ان کو جزائے خیر دے, ان کی خدمات کو قبول فرمائے. رمضان میں روزے داروں کی خدمت کے حوالے سے بڑے مشغول لگے رہتے ہیں. کہنے لگے, فجر کی نماز کے بعد عام طور پر جو سونے کی روٹین ہے رمضان میں, 9 بجے ڈیوٹی پہ گئے, 12 بجے تک اچھی طرح سے ڈیوٹی کیا, ظہر کی نماز صحیح سلامتی کے ساتھ اچھی طرح سے پڑھ لیے, اس کے بعد پھر آئے اور لیٹے, ادھر لیٹ رہا ہوں بڑی عجیب ٹھنڈی محسوس ہو رہی ہے, ادھر لیٹ رہا ہوں ٹھنڈی محسوس ہو رہی ہے, مسجد میں جا کے سو گیا ٹھنڈی محسوس ہو رہی ہے, سارے اے سی فین بند کر دیا پھر بھی عجیب سی کیفیت. دیکھتے دیکھتے سر کا وقت ہو گیا, ابھی مغرب کے بعد ابھی ملاقات کر کے وہ کہنے لگے کہ ایسے موقع پر ہمیں درس میں سنی ہوئی باتیں بہت ساری یاد آ جاتی ہیں. انسان کبھی اپنی صحت پر, اپنی اچھی حالت پر ناز اور فخر کر کے شکر گزاری کی زندگی سے دور نہ ہو جائے, اللہ کی اطاعت و فرما برداری سے باہر نہ ہو. کس لمحے, کس موقع پر, اچانک کب, کس کے ساتھ کیا ہوگا, کسی کو کوئی ضمانت ہے؟ تو اگر وہ نیکی کی حالت میں ہم اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائیں,
اس سے بڑی سعادت اور خوشبختی کوئی نہیں ہے. پل صراط پر سے گزرنے والے سب سے پہلے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور امتوں میں سے سب سے پہلی امت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے صحیح بخاری مسلم کی روایت, چنانچہ میں اور میری امت سب سے پہلے اسے پار کریں گے, اس روز صرف رسول ہی گفتگو کریں گے اس موقع پر, اور رسولوں کی التجا کیا ہوگی, اللہم سلم اللہم سلم. میرے محترم بھائیوں معزز ساتھیوں, یہاں اس چیز میں ہمارے لیے بہت بڑی نصیحت پھر ایک مرتبہ میں آپ کو یاد دلاتا ہوں, کل والی حدیث جو آپ نے سنی ہے, عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث یاد ہے آپ کو کہ عائشہ رضی اللہ عنہ جہنم کو یاد کر کے رو رہی تھی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں داخل ہوئے, پوچھا تو انہوں نے سبب بتلا دیا, پھر اس کے بعد عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا قیامت کے دن آپ اپنے گھر والوں کو یاد بھی کریں گے, کیا جواب تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا, تین جگہوں پر کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا, کون کون سی جگہ, میزان کے وقت جب تک پتہ نہ چل جائے کہ میزان ہلکا ہوگا یا بھاری, اعمال نامے اڑائے جانے کے وقت جب تک پتہ نہ چلے کہ دائیں ہاتھ میں ملے گا یا پیٹھ پیچھے سے بائیں ہاتھ میں, اور تیسرا پل صراط. غور کیجیے, اس پل کو, یہ جو پل صراط ہے یہ پار کریں گے کون, جو کافر ہے جو منافق ہے وہ اسے پار تو کرے گا ہی نہیں, پار نہیں کرے گا اس کو, اس لیے کہ اس سے پہلے آپ نے سنا پار جس نے کر لیا وہ جس کسی بھی طرح سے پار کر لیا ہو, بہرحال آخری جو حالت بتائی گئی زخموں سے چور ہو کر گھسڑتے ہوئے کسی طرح سے پار کر لے گا آخری آدمی, تو پار جو کر لیا تو اس کے لیے جنت کی خوشخبری ہے, لیکن جیسے ہی یہ پار کر لیں گے جنت میں جانے سے پہلے پھر ایک چھوٹا سا پل ہے, اسے پلیا کہا گیا اردو وغیرہ میں بعض مترجمین نے لکھا, اور قطرہ حدیثوں میں اس کا لفظ آیا ہوا ہے. یہاں ایک مرحلہ اب اہل جنت کے لیے ہوگا, دنیا کے اندر بھلے کتنی ہی نیکی کی زندگی گزارتے تھے لیکن کبھی تو ایسا ہوتا تھا, ہاں یہ دونوں بات کر رہے ہیں کچھ آپس میں میرے ہی بارے میں کر رہے ہوں گے, نہیں ہوتا ہے نا کبھی, وہ اپنا کچھ بات کر رہے ہوں گے, ادھر سے میں گزرا تو میری طرف نظر اڑ گئی ان کی, بات کرتے کرتے مجھے کیوں دیکھا انہوں نے, اب ایک دل میں لے کے بیٹھ گئے. تو اس طرح بہت سے ایسے جنتی ہوں گے جن کے دلوں میں دوسروں کے بارے میں کچھ تو ایک داغ جیسا ہوگا, تو جنت اتنی پاک صاف ستھری جگہ ہے کہ اس میں کوئی ایسا آدمی داخل ابھی نہیں ہو سکتا, اللہ رب العالمین ادھر ان کو پاک کروائے گا. وَنَزَعْنَا مَا فِي قُلُوبِهِم مِّن غِلٍّ, دلوں میں جو کچھ بھی غل ہے داغ ہے کھوٹ ہے اس کو پوری طرح سے نکال کے دلوں کو پوری طرح سے صاف کر کے پھر آگے اللہ رب العالمین ادھر بھیجے گا. میرے بھائیوں وہ مرحلہ آنے سے پہلے اور وہ سختیوں کے ساتھ تکلیفوں کے ساتھ زخموں سے چور ہو کر گزرنے سے پہلے یہیں اپنی اگر ہم تیاری کر لیں گے, ایسا ایمان اختیار کریں, ایسے نیک اعمال اختیار کریں جس کی وجہ سے اللہ کی مہربانی اس کو فضل و توفیق سے کیسے گزرے انشاءاللہ, کیسے گزرنا چاہیں گے ہم لوگ پل صراط پر سے, پلک جھپکتے ہوئے انشاءاللہ اللہ نے ایک توفیق دے, یا پھر بجلی کی تیزی کی طرح, یا پھر ہوا کی تیزی کی طرح, یا پھر اب یہ جس کے اندر انسان کو ایک بھی زخم نہیں لگے گا ویسے سوچیں اور کم سے کم تیاری کریں. لیکن جب ہم سوچیں اور تیاری کریں تو کیسے کرنا چاہیے, ٹاپ رینک کا سوچنا چاہیے, وہاں تک نہ پہنچے تو کم سے کم یعنی امتحان میں مثال کے طور پہ آپ, میں پورے 100 مارک لانے کی کوشش کروں گا یہ امید رکھ کے اس ارادے سے تیاری کریں تو کم سے کم کیا ہوگا 90-80 تو آ جائیں گے, لیکن اگر پاس مارک آپ کے 60 ہیں اور آپ سوچیں گے
60 تو کم سے کم لال ہی لوں گا, اور 60 سے ایک بھی کم ہو گیا تو اگر گیا سال پورا بیکار ہے نہیں. اس لیے امید کم سے کم, اور اس امید کے مطابق کوشش جاری رکھیں, لیکن امید تو ایک دم ہے رینک والی اونچی کرے. اللہ ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے, پل صراط پر سے اللہ ہم سب کو سلامتی کے ساتھ گزار دے, اور اس کے لیے اچھی تیاری یہاں کرنے کی توفیق دے. جزاکم اللہ خیر, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.